السلام علیکم. جزاک اللہ آپ لوگوں کے آنے کا. پلیز تھوڑی جو جگہ بنائیے وہ سب کیجیے پیچھے آنے والوں کے لیے. اور تھوڑی معذرت کہ تھوڑا سا ڈیلے ہو گیا ہے, کمپیوٹر پرابلم کر رہے ہیں اور ہم ریکارڈنگ نہ کرنا افورڈ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ بہت سے لوگ ریکارڈنگ کے انتظار میں ہیں. آپ کا صبر جو ہے وہ انشاءاللہ باقیوں کے لیے فائدہ مند ہو جائے گا. تھوڑا سا پیشنٹس کے ساتھ رہے گا بس انشاءاللہ. جگہ بنا لیجیے. رشی کسی نے میری گود میں آ کے بیٹھا تو میری گود میں نہیں, آپ میری گود میں بیٹھ سکتے ہیں. جگہ بنائیے الحمدللہ. دیکھیں جب اللہ کے بندے اتنا اللہ کا کلام سننا چاہتے ہیں. فوزی کے گھر میں اب وسعت اور کرنی پڑے گی ماشاء اللہ. چلیے شروع کریں, سیٹل ہو جائیں. جو آتے جائیں ان کو خود جگہ دے دیجیے گا. تھوڑا سا ٹائٹ ہوں گے لیکن یاد رکھیے اللہ کی ذکر کی مجلس میں جتنا اکٹھے ہو کر بیٹھا جاتا ہے اتنا آپس میں سنکرونائزیشن اور سکون اور ٹرینکوالٹی آپ فیل کرتے ہیں. چلیے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا رمضان کے آخری عشرے میں نکل کر آنا قبول کریں, اور اللہ تعالیٰ ہماری اس چھوٹے سے عمل کو میزان میں اللہ کی رحمت حاصل کرنے کا ذریعہ بنا دیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبتنا عند الموت بلا اله الا الله. اے ہمارے اللہ ہمیں ہماری موت پر کلمہ لا الہ الا اللہ پر ثابت قدم رکھیے. آمین یا رب العالمین. الحمدللہ آپ سے بہت سی خواتین یا تو کسی رمضان کے پروگرام میں ابھی بھی اپنا حصہ ڈال رہی ہوں گی یا آپ لوگوں نے مکمل کر لیا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے ابھی بھی رمضان کے 10 دن دیے ہیں جس میں ہم میکسیمم اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کا کوئی نہ کوئی طریقہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں. اس مرتبہ آپ کے ساتھ الحمدللہ فوزیہ کے گھر کا ٹریڈیشن بن گیا ہے. بیچاری فوزیہ بالکل خاموش رہتی ہیں, میں پہلے اپنے سارے پروگرامز بنا لیتی ہوں پھر آخر کے 10 دن فوزیہ کو یہ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ میں ٹائم ضرور دے دوں گی. اور اللہ کی رحمت سے الحمدللہ اللہ کی رحمت فوزیہ کی محبت اور آپ سب کی چاہت یقینا اور میرے والدین کی دعائیں اتنا وقت نکل ہی آتا ہے اللہ کی رحمت سے کہ کچھ بیٹھ کر ہم اللہ کا ذکر کر سکیں. اس مرتبہ ہم نے ارادہ یہ کیا ہے جو کہ فرسٹ ٹائم میں اپنے پورے جب سے میں الحمدللہ 6-7 سال سے یہ کروا رہی ہوں رمضان کا پروگرام, پہلی مرتبہ کسی حدیث کو میں نے ایز اے کورس شروع کیا ہے رمضان کے مہینے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ہی حدیث جو ہمارا اس 7 دن کا ایک طرح سے چھوٹا سا کورس ہوگی, سیریز آف لیکچرز ہوں گے. آپ کو جیسے ٹائٹل سے پتہ چلتا ہے شیڈڈ بائی العرش, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم جس میں قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں 7 کیٹیگریز ہوں گی, ہم انشاءاللہ اس پر بات کریں گے. میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں ہر کیٹیگری پر ایک دن میں بات کروں گی. That will be my flow depending upon the audience. اس لیے کچھ چیزیں میں نے کیٹیگریز کے حساب سے آڈینس پر چھوڑنی تھی کیونکہ اس میں 2 کیٹیگریز ایسی آتی ہیں جس میں میرا بہت زیادہ دل لگتا ہے اور وہ 2 کیٹیگریز یوتھ کے متعلق ہیں. تو اگر مجھے نظر آئے کہ بہت سے نوجوان تو ہو سکتا ہے میں اس پہ زیادہ ٹائم لگا لوں, لیکن ان شاء اللہ اللہ سے دعا کریں گے اور اللہ ہی توفیق دیتا ہے, کسی انسان میں طاقت نہیں ہے. ہم اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں ہر کیٹیگری کا حق ادا کرنے کی توفیق ادا کرنا, ایٹ لیسٹ ہم یہاں سے اتنا سیکھ سکیں کہ یہ 7 کیٹیگریز کا ہر طرح کا چھوٹا سا یا بڑا سا گلمپس ہم اپنی زندگی میں شامل کر سکیں. اس سے پہلے کہ میں حدیث پر جاؤں گی, میرا جو مین تھیم ہوگا شروع کا, مطلب یہ پورے جو سیریز آپ کے چلیں گے اس میں 2 بیسک تھیمز ہیں. ایک یہ کہ پہلے ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ اللہ کا عرش ضروری کیوں ہے,
اور اللہ کے عرش کی قیامت کے دن اہمیت کیا ہوگی, قیامت کے دن کے کلنکس, قیامت کے دن کے سٹیجز, قیامت کے دن کی سختیاں, اور پھر اس کے بعد اللہ کے عرش کا تھوڑا سا ڈسکرپشن, پھر اللہ کے عرش کے سائے میں کس کیٹیگری کو خاص طور پر جگہ دی جائے گی, اور اس کے بعد پھر ڈیٹیل سے انشاءاللہ ہم ان سات کیٹیگریز کے اوپر تھوڑا تھوڑا وقت لگا کر اس کو سمجھنے کی, اس سے تاریخ سے سبق لینے کی, اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کریں گے. یہ حقیقت ہے کہ جو امپیکٹ آپ کو فزیکل کلاس کا آتا ہے وہ آپ کو کبھی بھی واٹس ایپ کلاس کا نہیں آتا. آپ میں سے یہاں جتنے لوگ بھی آ کے بیٹھے ہیں جو کہ واٹس ایپ پہ کلاسز اٹینڈ کرتے ہیں, آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو سینرجی آپ کو یہاں ملتی ہے, اس لیے کہ گھر میں تو میں اکیلے سننے والی ہوتی ہوں, کلاس کے اندر مجھے نظر آتا ہے کہ اچھا میرے جیسے اور بھی اللہ کے کلام کے دیوانے ہیں جو کہ اس طرح سے اللہ کا کلام سننے کے لیے محنت کر کے نکلتے ہیں. تو آپ سے میری ریکویسٹ ہے, یہ نہ ہو کہ ریکارڈنگ آگے آنا شروع ہو تو یہاں اٹینڈنس کم ہو جائے. جو آپ کو یہاں انرجی ملے گی اور جو آپ اپنے پیچھے اپنے قدم ساتھ لے کر آئیں گی اور آثار چھوڑیں گی, آپ سے جنہوں نے سورہ یاسین میرے ساتھ اٹینڈ کی, آپ کو قدم ہوا آثار اور ہم سمجھ آیا ہوگا, آپ کا ہر قدم جو آپ کے گھر سے آپ کو یہاں تک اور پھر یہاں سے واپس اپنے گھر تک لے کر جائے گا, انشاءاللہ وہ آپ کے نامہ اعمال میں گواہی بن کر لکھا جائے گا. اور اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے آپ کا نام لے کر آپ سے امید رکھ کے آپ کی رحمت کے امیدوار ہوتے ہوئے اس کام کو شروع کیا ہے. اللہ ہمیں اس کو احسان کے ساتھ اور پورے تقویٰ حاصل کرتے ہوئے اس کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر کام کے آغاز میں دعا کر لیا کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھائی ہے, اللہ احسن آپ بتانا پھر عموری کل لیا, اللہ ہمارے جتنے بھی کام اور رسپانسبلٹیز ہیں ان کو ہمیں احسن طریقے سے مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما. شروع کرتے ہیں اللہ کا نام لے کر. سورۃ الانبیاء اور سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 1 میں آتا ہے, اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون, لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے اور لوگوں کا حال کیا ہے کہ وہ غفلت میں, ہیڈلیسنیس میں منہ موڑے بیٹھے ہوئے ہیں. اس آیت میں سورۃ الانبیاء کی جو پہلی آیت ہے شروع ہوتی ہے, اس میں اللہ تعالیٰ نے اینڈ آف ٹائمز قیامت کے آثار کا ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے جو دین دیا ہے اس میں بڑی اللہ کی رحمت ہے کہ نہ صرف اللہ نے مجھے اور آپ کو اس دنیا میں زندگی گزارنے کے طریقے بہت ڈیٹیل سے بتا دیے, بلکہ ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو آخرت میں کیا کیا ایک ایک لمحہ ہونے والا ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو بھی کھول کے بتا دیا, تاکہ ہم آنکھیں بند کر کے زندگی نہ گزاریں. آپ اور میں سورۃ الانبیاء کے اس جو آیت کے اندر ذکر کیا گیا ہے کہ وہ غافل ہیں پھر غفلت ہیں, آپ اور میں غفلت کا حصہ نہ بنیں. اینڈ آف ٹائمز کی جہاں تک بات ہے تو قیامت کی نشانیاں واضح ہوں گی قیامت آنے سے پہلے. اگر ساری احادیث کے علم کو کمپائل کیا جائے تو جو مفسرین نے اور محدثین نے قیامت کی چھوٹی نشانیاں بتائی ہیں وہ تقریباً 150 ہیں, اور میجورٹی اسکالرز کے مطابق وہ 150 نشانیاں مکمل ہو چکی ہیں. اب صرف آخرت کی 10 نشانیاں جن کو قیامت کی بڑی نشانیاں جن کو علامات کبریٰ کہا جاتا ہے بس وہ باقی رہ گئی ہیں. ان میں سے بھی بعض اسکالرز کہتے ہیں کہ کچھ کا اپیئر ہونا نظر آنا شروع ہو چکا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ نشانیاں ہوں گی, کچھ علامات ہوں گی, اور پھر اس کے بعد فائنلی اللہ تعالیٰ اس ساعہ کو قائم کر دے گا. قیامت کا آغاز ساعہ سے ہوگا. آپ نے قرآن میں پڑھا ہے ساعتم سین الف عین بولتا, ساعتم کہتے ہیں وہ ٹپیکل ٹائم جس میں دنیا کو تباہی کی طرف لے جایا جائے گا. دیٹ ول بی پارٹ آف قیامت. قیامت بہت سے ایونٹس کا سیکوینس ہوگی, ساعہ ول بی دا فرسٹ اسٹیپ. اور یہ ساعہ کب قائم ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور قرآن واضح کرتا ہے کہ ایک ٹرمپٹ ایک سور پھونکا جائے گا. اس سور کو عربی زبان میں نفخت الاولا کہا جاتا ہے, پہلا سور پھونکا جائے گا. جب یہ پہلا سور پھونکا جائے گا تو جو آپ کا اور میرا دنیا کا آسمان ہے جس کو آپ کاسموس کہتے ہیں, قرآن بھی بتاتا ہے, اور قرآن نے تو 1450 سال پہلے بتایا تھا. سائنس بھی اب اس بات کو بتاتی ہے کہ ہمارا کاسموس, ہمارا ہورائزن, ہمارا یونیورس کانسٹینٹلی ایکسپینڈ ہو رہا ہے. جب تک دنیا قائم ہے اور جب سے یہ بنی ہے تب سے لے کر آخری وقت تک کانسٹنٹلی یہ کاسموس ایکسپینڈ ہوتا رہے گا, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سور کا حکم دے دیں. جس وقت پہلا سور پھونکا جائے گا
پہلا ٹرمپٹ اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرشتہ جو ہے وہ بگل بجائے گا, اس وقت یہ کاسموس جو ایکسپینڈ ہو رہا ہے یہ روکے گا, اور رکنے کے بعد لائک دا اسکرول یہ رول ہونا شروع ہو جائے گا. یعنی اور اب تو خیر سائنس بھی اس بات کو بہت کلیئرلی واضح کر رہی ہے, پہلے تو یہ تھا کہ سائنٹسٹ قرآن کی آیات کو سمجھتے نہیں تھے اور بتا نہیں پاتے تھے. اب اگر آپ ماڈرن فزکس کو پڑھیں تو ماڈرن فزکس ایک ٹائم بتاتی ہے اس یونیورس کے بارے میں, جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ دنیا, یہ کائنات بلیک ہول میں چلی جائے گی, یا ایٹ لیسٹ جو ہماری ملکی وے گیلیکسی ہے یہ بلیک ہول میں چلی جائے گی. اور اس بلیک ہول کو اس ماڈرن سائنس نے کہا ہے یونیورس کرنچ, یونیورس کرنچ کرے گی. اور اگر آپ اس کو قرآن کی آیات کے ساتھ ریزمبل کر کے دیکھیں تو وہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساعت قائم ہونے کے اوپر زمین کو اسکرول کی طرح لپیٹنا شروع کر دیں گے, تو پھر یہی ہوگا. تو پہلا عمل کیا ہوگا قیامت کا, پہلا سٹیج سور پھونکا جائے گا اور اس کے بعد اس زمین کو لپیٹنا شروع کر دیا جائے گا. جیسے آپ سائنٹسٹ کہتے ہیں ایک میسیو ہیٹ ہوگی اس تاو کے ٹائم پر, ہر چیز کا ٹیمپریچر بڑھا دیا جائے گا, اور اس میں سب سے پہلے جس چیز کا ٹیمپریچر بڑھایا جائے گا جو کلائمیٹیکل چینج آئے گا وہ سمندر میں آئے گا. سب سے پہلے سمندر کا ٹیمپریچر بڑھایا جائے گا اور سمندر بوائل ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ نے اکثر ٹوورڈز اینڈ آف ٹائمز کی جو ہالی ووڈ موویز دیکھی ہوں گی, اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو ڈسٹرکشن کی بگننگ کرتے ہیں وہ سمندر اور سونامی سے اور بڑی بڑے ویوز کا شہروں میں آ جانے سے کرتے ہیں. تو اس کا فیکٹ احادیث کے مطابق سمندر کو اتنا زیادہ ہائی ٹیمپریچر پہ لایا جائے گا کہ سمندر بوائل کرنے لگ جائیں گے, اور اس کو وہ اب یونیورسل ہیٹ کہتے ہیں کہ ایک میسیو ہیٹ ہوگی. اور یہ ایک سیریز آف ڈفرینٹ ایونٹس ہوں گے جس کے اندر پھر قرآن اور احادیث بتاتے ہیں کہ زلزلے آئیں گے, زلزلوں کے بعد سیویئر آفٹر شاکس آئیں گے, اتنے آئیں گے اتنے آئیں گے کہ اس سال کا آخری سٹیج یہ ہوگا کہ دنیا کے اوپر جتنا بھی کریشن ہے, جتنا بھی مخلوق ہے, سب کو موت آ جائے گی. اور ظاہری بات ہے آپ کے اور میرے لیے دنیا کی کریشن میں کسی چمپی کو موت آئے اس کی میرے اور آپ کے لیے کیا اہمیت ہے. دا پوائنٹ از دس کے تمام انسانوں کو بیسیکلی موت آ جائے گی, اور جب انسانوں کو موت آ جائے گی تو اب اس کا مطلب ہے کہ دنیا پہ کوئی لائف نہیں ہے. کریشن میں کسی چونٹی کو موت آئے اس کی میرے اور آپ کے لیے کیا اہمیت ہے. دا پوائنٹ از دس کے تمام انسانوں کو بیسیکلی موت آ جائے گی, اور جب انسانوں کو موت آ جائے گی تو اب اس کا مطلب ہے کہ دنیا پہ کوئی لائف نہیں ہے. اب اللہ کے حکم سے جب اللہ چاہے گا, نو اسپیسیفک ٹائم, کوئی ٹائم فریم پتہ نہیں چلتا کہ کب اللہ چاہے گا, جب اللہ چاہے گا ایک اور سیکنڈ ٹرمپٹ میں پھونک ماری جائے گی, دوسرا سور پھونکا جائے گا جس کو نفخۃ الثانیہ کہتے ہیں, سیکنڈ ٹرمپٹ. جب یہ ہوگا تو اب کیا ہوگا کہ اللہ تعالی اس مقام سے ریزریکشن کو شروع کریں گے, یعنی قیامت کا سیکنڈ سٹیپ شروع ہو جائے گا جو ریزریکشن کا ہے, جس کو آپ کہتے ہیں دوبارہ اٹھنا, جس کو عربی میں کہتے ہیں باث, با عین ثا, باث سے بادل موت کہتے ہیں, موت کے بعد دوبارہ اٹھنا, یہ سیکنڈ سور پھونکنے کے بعد ہوگا. سائنس آپ کو وہاں تک حقیقت بتاتی ہے جہاں تک انسان زندہ ہے. اگر میں آپ کے سامنے چار سٹیجز بتاؤں جو میں نے اب تک آپ کو بتائی ہیں, سٹیج نمبر ون یہ تھی دنیا ہے اور دنیا پر ڈسٹرکشن شروع ہوئی اللہ کے حکم سے, پہلا سور پھونکا جائے گا, ایک زوردار آواز سے یہ ساعہ کے سٹیجز شروع ہوں گے. وہ آواز کیا ہوگی؟ اٹ واز اے کنٹینیوس بلاسٹ, ہیوج بلاسٹ ساؤنڈ, جس کے بعد جیسے اگر آپ اس کو سمجھنا چاہیں کوئی بہت زور سے آپ کے کان کے پاس آ کے چیخ مارتا ہے تو آپ کے کان میں کیسا امپیکٹ آتا ہے, ٹی آواز آتی ہے کانسٹنٹ, ایسا زوردار ایکسپلوژن ہوگا جو سور ہوگا کہ بالکل اس وقت سمجھ لیں کہ جو مخلوق ہوگی وہ بحری ہو جائے گی. سو اگر آپ اس کو چار سٹیپس میں دیکھیں جو اب تک میں نے آپ کو بتایا ہے, پہلا سٹیپ دنیا قائم تھی, اللہ کا حکم ہوا, سا شروع ہو گئی, سور پہلا سور پھونکا گیا, پہلا سور پھونکا گیا, سیکنڈ سٹیپ تمام دنیا کے انسان اور مخلوقات کو موت آ گئی. اب سب کے سب جہاں تک موت آ گئی یہاں تک تو سائنس بتا سکتی ہے, اب جو اس کے بعد کا معاملہ ہے, انسان کی موت کے بعد کا معاملہ عالم امر کا ہوتا ہے, سین ورلڈ کا ہوتا ہے, یا عالم الغیب کا ہوتا ہے, ان سین ورلڈ کا ہوتا ہے.
ان سین ورلڈ کا ہوتا ہے. کیا ان سین ورلڈ کی حقیقت سائنس بتا سکتی ہے؟ ناٹ ایٹ آل. سائنس کے اندر اتنی کیپیسٹی نہیں ہے, آپ کے ہیومن برین میں اتنی ڈائمینشن نہیں ہے کہ وہ سین ورلڈ سے آگے جا کر ان سین میں سوچ سکے. انفیکٹ آپ کے اور میرے دماغ میں تو صرف کمپلیٹلی سین کو ہی کمپریہینڈ کرنا پاسبل نہیں ہے. مثال کے طور پر اس وقت آپ اور میں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, کیا اس چھت کی اس طرف کیا آپ اور میں دیکھ سکتے ہیں؟ اٹس اے پارٹ آف سین ورلڈ, لیکن یہ آپ کی اور میری لمیٹیشن ہے کہ ہم اس چھت سے ادھر نہیں دیکھ سکتے, ہم اس دیوار سے ادھر نہیں دیکھ سکتے. تو اللہ تعالیٰ نے جتنا انسان کو علم اور عقل دیا ہے, سائنس آپ کو ایک میسو ڈسٹرکشن کا بتاتی ہے, سائنس آپ کو یونیورسل کرنچ کا بتاتی ہے, سائنس آپ کو ایک ایکسپلوسو کا بتاتی ہے, ایکسپلوژن کا بتاتی ہے, اور سائنس آپ کو بتاتی ہے کہ بہت سیویئر ڈسٹرکشن ہوگی, کہ تمام انسان مر جائیں گے. جب یہ آپ دیکھیں کہ انسان اپنی زندگی کے بچاؤ کے لیے بہت سی چیزیں کر رہے ہیں, کون سے کیپسولز بنا رہے ہیں, کون سے سب میرینز بنا رہے ہیں کہ جس میں ہم جب دنیا تباہ ہوگی تو ہم اس کے اندر چھپ کر اسی سمندر میں بچ سکیں گے جس کو پوری دنیا کے اوپر فلوٹ کرا دیا جائے گا, چھوڑ دیا جائے گا. انسان کہاں بچ کے جائے گا جب اللہ پوری یونیورس کو ہی ختم کر دے گا؟ تو جہاں تک دنیا کے ختم ہونے کا معاملہ ہے وہاں تک سائنس بتاتے ہیں. اس کے بعد عالم ارواح کی ڈیٹیل کوئی سائنٹسٹ نہیں بتاتا, لیکن اللہ کے اس دین کے اوپر آپ کتنا قربان ہو جس نے آپ کو اور مجھے مسلمان پیدا کیا, اور آخر میں کیا مرحلے آنے والے ہیں عالم ارواح میں, ان سین ورلڈ میں, اللہ تعالیٰ نے اس کو کلیئرلی میپ آؤٹ کر دیا ہے احادیث اور قرآن کے ذریعے. ایک ایک چیز کو بالکل واضح بیان کیا گیا ہے کہ بعثہ کے اندر جو ریزریکشن کا معاملہ ہوگا اس کے اندر کیا ہوگا. اللہ تعالیٰ جب دوسرا سور پھونکیں گے, فرشتہ جب دوسرا سور پھونکے گا تو تمام انسانوں کی روحوں کو زندہ کر دیا جائے گا, اور پھر تمام انسانوں کی روحوں کو ایک میدان کی طرف جمع ہونے کے لیے ڈائریکٹ کیا جائے گا. بالکل جیسے احادیث مفہوم آتا ہے کہ جیسے آپ بوئنگ ایرو تیر کو چھوڑتی ہیں کمان سے تو اپنے ٹارگٹ کی طرف تیزی سے موو کرتا ہے, اسی طرح انسانوں کو بائی ڈیفالٹ جس طرف چلایا جائے گا, انسان مختلف شیپس اور فارمز میں, مختلف دوڑنے اور چلنے کی پوزیشنز میں اس اپنے ٹارگٹ کی طرف جانا شروع کر دیں گے, اس ایک میدان کی طرف جانا شروع کر دیں گے. یہ جو میدان ہوگا اس کا ایک گلمس اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور مجھے بینگ اے مسلم عرفات کے میدان کی شکل میں دکھایا ہے. تمام حاجی, تمام حج کرنے والے عرفات کے میدان میں جمع ہوتے ہیں. ایک وقت تھا کہ وہاں کوئی درخت وغیرہ نہیں ہوتا تھا, اٹ واز کمپلیٹلی چٹیل میدان, بیرن, بالکل پلین ہوتا تھا. اب تو وہاں درخت بھی کافی اگائے ہیں اور درخت کافی نکل آئے ہیں, لیکن ایک ہلکا سا گلمس ہے جو اللہ تعالیٰ نے عرفات کے میدان کی شکل میں آپ کو اور مجھے, ہم مسلمانوں کو دیا ہے. جب اللہ کا حکم ہوگا دوسرے سور کے بعد کہ تمام روحیں اپنے ٹارگیٹڈ پلیس کی طرف جانا شروع کر دیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا جو الفاظ آتے ہیں, تو شرونا, تم سب جمع کیے جاؤ گے, حفاتن غراتن غلا, تم سب نیکڈ, بیئر فوٹڈ اور پریشانی کی حالت میں اپنے ٹارگٹ کی طرف دوڑنا شروع کر دو گے. تمام انسان اس وقت بے لباس ہوں گے, لیکن انسانوں کے دماغوں کی ڈائمینشن اس وقت اتنی ہاریفائنگ ہوگی کہ ان کو احساس نہیں ہوگا کہ ان کے برابر میں بھی جو بھاگ رہا ہے وہ کس حالت میں اور کس حلیے میں ہے. بعض احادیث میں آتا ہے کہ صرف انسان نہیں بھاگ رہے ہوں گے, انسانوں کے ساتھ وائلڈ اینیملز بھی ساتھ ساتھ بھاگ رہے ہوں گے. آپ بھاگ رہی ہیں, آپ کے آگے آگے, آپ کے پیچھے پیچھے, آپ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ شیر اور ریچھ بھی بھاگ رہا ہے. یہ اتنا ہوریفک ٹائم ہوگا اور کوئی کسی کو نہیں دیکھے گا. اگر آپ اس کو سمجھنا چاہیں, ہم تو خواتین ہیں, ہم اتنی آسانی سے اس کو سمجھ نہیں پاتے, اس لیے کہ ہمیں احرام میں اپنے نارمل کپڑوں میں رہنا ہوتا ہے. آپ کا اور میرا احرام مردوں کی طرح دو چادروں میں نہیں آ جاتا, ہم اپنے نارمل کپڑے پہنتے ہیں, بس ہمیں اپنے حجاب کا خیال پراپرلی رکھنا ہوتا ہے. اگر آپ مردوں کے اینگل سے سوچیں, آپ کے ہسبینڈ, الحمدللہ مردوں کے اندر تھوڑا سا اللہ تعالیٰ نے ایگو کا لیول کم رکھا ہے یا زیادہ رکھا؟ ہاں تھوڑا سا زیادہ رکھا, تھوڑا سا زیادہ رکھا, زیادہ زیادہ نہیں رکھا, تھوڑا سا زیادہ رکھا ہے. جو جتنی اچھی پوسٹ پر ہوتا ہے اس کے لیے اپنی ڈریسنگ کا خیال رکھنا اتنا زیادہ امپورٹینٹ ہوتا ہے. میں مردوں کے پوائنٹ آف ویو سے خاص طور پر بات کر رہی ہوں, لیکن آپ دیکھیں کہ کوئی پریزیڈنٹ ہو یا منسٹر ہو یا بیوروکریٹ ہو یا بزنس مین ہو یا مزدور ہو یا وہ جو ہے وہ ٹھیلا لگانے والا ہو, جب وہ احرام پہنیں گے تو کیا سب کے احرام ایک جیسے ہوتے ہیں؟
سب کے احرام ایک جیسے ہوتے ہیں. بعض مردوں سے آپ کبھی پوچھیں, پوچھیں اپنے والد سے, اپنے بھائی سے, اپنے شوہر سے کہ ان کو دو چادروں کے اندر رہنا کیسا لگتا ہے. اٹ سیمز سم ٹائمز آڈ ٹو دیم کہ وہ دو چادروں کے اندر, وہ دو چادروں کیونکہ عادت نہیں ہوتی ہے نا, ان دو چادروں میں اپنے آپ کو کور کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن جب آپ حج پہ چلے جاتے ہیں اور سب اسی لباس میں نظر آتے ہیں, تو کیا انسان کانسٹنٹلی یہی سوچتا رہتا ہے کہ میں کیسا لگ رہا ہوں, یا اس کا ذہن کسی اور طرف چلا جاتا ہے؟ دس از جسٹ اے پیل ریفلیکشن کہ قیامت کے دن جب لوگ اریاں ہوں گے, نیکڈ ہوں گے, کوئی کسی کو نہیں دیکھ رہا ہوگا, سب کے اوپر ایک نفسی کا عالم ہوگا, سب کے اوپر قیامت کی ہولناکی جو ہے وہ بہت تیزی سے امپیکٹ کر رہی ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو ایک میدان میں جمع جب کر لیں گے, تو احادیث بتاتی ہیں کہ تقریباً 50,000 سال انسان, تمام انسان اسی انتظار میں کھڑے رہیں گے کہ حساب شروع ہو. اور ریمبر, یہ 50,000 سال ہماری دنیا کے 50,000 سال نہیں ہے جو چٹکی بجا کے گزر سکتے ہیں. قیامت کے دن کی ڈائمینشن جو ٹائم کی قرآن بتاتا ہے, جو احادیث بتاتے ہیں, وہ کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. اٹس اے ڈفرینٹ ریالم. آپ اور میں یہاں بیٹھ کے نہیں سمجھ سکتے. جب آخرت میں لوگ ایک دوسرے سے پوچھیں گے بتاؤ تم دنیا میں کتنا عرصہ رہے, تو لوگ کہیں گے شاید ایک دن اور سم پارٹ آف اے ڈے. اس لیے کہ آپ کی اور میری ڈائمینشنز اس وقت ٹائم کی وہ نہیں ہوں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے, گھنٹوں اور گھنٹوں کے سفر آپ کو کرا دیے گئے. آپ کو مکہ سے مسجد اقصی لے جایا گیا, مسجد اقصی سے آپ کو پہلے آسمان, اور پہلے آسمان سے آپ کو ساتویں آسمان تک لے جایا گیا. جنت اور دوزخ کی آپ کو مشاہدے کرائے گئے. اللہ کے ساتھ آپ نے حجاب کے پیچھے کلام کیا. کئی گھنٹوں کے ایکسپیرینس میں دنیا میں معاملہ کیا تھا کہ جب آپ گئے اور واپس آئے تو آپ کے کمرے کی کنڈی ہل رہی تھی. اس لیے کہ دنیا کی ڈائمینشنز ٹائم کی کچھ اور ہیں, اور ان سین ورلڈ کی ٹائم کی ڈائمینشنز کچھ اور ہیں. اس کو تو اگر آپ سمجھنا چاہیں آج کے پڑھے لکھے دور میں, تو جو ٹائم آپ کا ایلیمنٹ اس زمین پلانٹ ارتھ پر ہوتا ہے, وہی ٹائم ایلیمنٹ آپ کا مارس اور جوپیٹر پہ نہیں ہوتا. وہ ڈفرینٹ ہے. وہاں پر 24 آورس کا ڈے نائٹ نہیں ہوگا. ڈفرینٹ سچویشن ہو جائے گی جب ہماری اسی دنیا میں ایک ہی پلانٹ پر ٹائم زون ڈفرینٹ ہے. اس وقت ہمارا جو ہے وہ جو ٹائم ہو رہا ہے, امریکہ میں تو یہ ٹائم نہیں ہو رہا, یورپ میں تو یہ ٹائم نہیں ہو رہا, آسٹریلیا میں تو یہ ٹائم نہیں ہو رہا, نیوزی لینڈ میں تو یہ ٹائم نہیں ہو رہا. تو جب ایک ہی دنیا کے اندر اتنی ویرائٹی ہے, تو پھر ان سین اور سین ورلڈ کا تو بہت گراس ڈفرنس آ جائے گا. تو اس طرح سے جو لوگ ہوں گے وہ تقریباً 50,000 سال تک وہاں کھڑے رہیں گے. اور جب وہ وہاں کھڑے رہیں گے, تو اس میں آپ اندازہ کر لیں کہ یہ وہ وقت ہوگا جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ وہ جو ساعہ کے ٹائم پر ہیٹ تھی, ہیٹ بڑی تھی نا تو قیامت شروع ہوئی تھی, وہ ہیٹ ابھی تک اس میدان میں بھی محسوس کی جائے گی. اس لیے کہ سورج بہت قریب مخلوق کے لے جایا جائے گا, بہت قریب آ جائے گا. اور جب یہ کیفیت ہوگی اور ایک خوف ہوگا, جنگلی جانور بھی برابر میں کھڑے ہیں اور ہر انسان کھڑا ہے, اور احادیث میں آتا ہے کہ پوری انسانیت ایک میدان پر جمع کی جائے گی, ہر انسان کو پاؤں رکھنے کے لیے صرف اپنے دو پیروں کے برابر جگہ ملے گی. نماز پڑھتے میں تو بہت ٹانگیں کھول لیتے ہیں, پاؤں سے پاؤں ملا لیجئے, اور خوب چوڑا کے کھڑے ہوتے ہیں تاکہ بیٹھیں تو کھل کر بیٹھیں, ٹائٹ ہو کر نہ بیٹھیں. وہاں پر نہیں آپ کو یہ لگژری ملنے والی کہ پاؤں پھیلا لیے, ادھر ہو کے کھڑی ہو, مجھے گرمی لگ رہی ہے, مت چپکو میرے ساتھ, پسینہ آ رہا ہے. وہاں پر یہ کیفیت نہیں ہوگی. اور سوچیں 50,000 سال تک انسان اسی کیفیت میں کھڑا رہے گا, ایسے ہی پریشان رہے گا. اور لوگ, جس میں احادیث میں آتا ہے, گھبراہٹ ہوگی, انسان خوف زدہ ہوگا, انسان پریشان ہوں گے, انسان اپنے ہی پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے. اور ایسے میں ہی چند لوگ ہوں گے جن کو اللہ تعالی اس تمام مشکل سے بچا کر الگ کر لے گا. احادیث بتاتے ہیں کہ یہ جو وقت ہوگا جس کو احادیث میں ارد کہا جاتا ہے, الارد, حمزہ لام عین را دود, ارد ہوتا ہے پریزنٹیشن کا ٹائم. یعنی یہ پریزنٹیشن کے ٹائم ایک طرح کا پریزنٹیشن پارٹ ون ہے, جس میں تمام انسانوں کو بس انتظار کرایا جا رہا ہے کہ حساب کا انتظار کرو. اس ٹائم کے اندر احادیث کا علم اور قرآن کا ایسنس یہ بتاتا ہے کہ انسانوں کو اپنی انفینیٹی محسوس ہونا شروع ہو جائے گی. ابھی نہیں محسوس ہوتی نا, جب قرآن پڑھتے ہیں
اور قرآن کہتا ہے جو جنت والے ہوں گے خالدین فیہا اور جو جہنم والے ہوں گے خالدین فیہا. یہاں بیٹھ کے نہیں سمجھ آتا, یہاں بیٹھ کے تو دنیا انفینیٹی کے ساتھ لگتی ہے. جب ہی تو انسان اپنی خواہشات نہیں چھوڑتا, جب انسان روزے محشر کے دن اس میدان میں جمع کیے جائیں گے تو احادیث بتاتی ہیں کہ ارواح کو, روحوں کو, انسانوں کو اپنی انفینیٹی محسوس ہونا شروع ہو جائے گی, جس کی وجہ سے ان کے اوپر ہیبت طاری ہوگی. اور سورت یاسین کی جو آیت آتی ہے